مہمانوں کی آمد کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ کتابیں ایک سرمایہ ہیں، یہاں موجود ہیں، آپ یقینی طور پہ ان سے استفادہ کریں، حاصل نہ کریں بلکہ استفادہ کریں. اور میں چاہوں گا یوں کہیں کہ کتاب حاصل کریں اور استفادہ کریں. بالکل، واہ کیسی اصلاح ہوئی ہے، یہ کتاب حاصل کریں اور استفادہ کریں. آفتاب مصر صاحب کی دستخط شدہ کتابیں موجود ہیں، آپ یقینی طور پہ پروگرام ختم ہو رہا ہے، آپ اپنی کتاب لے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ تمام احباب کی آمد کا. میں شورا سے درخواست کروں گا کہ یہاں قریب تشریف لائیں تاکہ ہم تصاویر لے سکیں.